حلو. يا غريب نبا يا بس کوشش کر رہی ہوں کہ اپنے استاد کی طرح ہی گاؤں کچھ اونچا نیچا ہو جائے تو سنبھال لینا وقت رہے قسمت سے یا خواجہ تیرا دیدار ہو جائے تو قسم اللہ کی جنت کا وہ حقدار ہو جائے نظر سرکار ہو جائے رنگیلی ہے تمہاری ایک نظر سرکار ہو جائے تو جا دربار خواجہ ہے جب خواجہ کی بستی ہے لو عجب دربار خواجہ ہے عجب دربار خواجہ ہے عجب دربار خواجہ ہے عجب خواجہ کی بستی ہے جہاں پر رات دن خواجہ تیری رحمت برستی ہے روح کالی سے نکل جانے کو گھبراتی ہے لب جو ہلتے ہیں تو بس یہ ہی صدا توجہ میری جوگن آئی
ترجمة
نظر